بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي فالحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد Once again, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chalein, we'll do it dobara. I have to program myself. Acha. Kahan tak baat pahunchi thi? Humne shuru mein baat ki thi as-sana'u lillah, al-madhu lillah, ash-shukru lillah aur unka farq. Aur ye baat maine aapke samne zahir karne ki koshish ki thi ki alhamdulillah mein jo ta'seer hai, jo fayda hai, jo jamal hai, jo khoobsurti hai, wo in baaki usloob mein asaleeb mein nahi hai. آپ دوسری طرح سے بات کرنے کی کوشش کریں گے تو شاید کچھ نہ کچھ معنی تو آ جائے لیکن جو بات الحمدللہ میں ہے وہ ان میں نہیں ہے اچھا تھوڑی آگے اور بات کرتے ہیں آپ لوگ اکثریت آپ کی کسی نہ کسی خطبے میں تو بیٹھے ہوں گے یا شروع میں خطبے کے اب زیادہ تر لوگوں کی ہمارے ہاں دیسیوں میں عادت ہے آدھے خطبے کے بعد آتے ہیں ہماری اپنی سنتیں ہیں لیکن جو لوگ شروع میں آتے ہیں خطبے کے انہوں نے سنا ہوگا ان الحمدللہ کبھی سنا ہے ان الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ رائٹ اچھا اب اس کلام کے شروع میں ہم لفظ سنتے ہیں ان الحمدللہ ان اور ان کے معنی کسی کو پتا ہے آپ کے آپ میں سے کسی کو بے شک بے شک اچھا جس ترجمے پہ ہم نے ابھی بحث کیا الحمدللہ تمام تعریف اور تمام شکر اللہ تعالیٰ کے لیے اب اس میں ایک لفظ کا اضافہ ہو گیا ان اور ان کے اضافے سے کیا ہوئی بات بے شک تمام تعریف اور تمام شکر اللہ تعالیٰ کے لیے رائٹ تو اس میں کیا فرق ہے اور یہ بات قرآن میں فاتحہ میں کیوں نہیں ہے یہاں تک کہ ایکچولی قرآن میں کہیں بھی ان الحمدللہ نہیں ہے ان الحمدللہ اگر ہم کہتے ہیں کہ یہ کلام اتنا بہترین ہے کہ اس میں آپ کسی چیز کا اضافہ کر ہی نہیں سکتے تو یہ بات کیا ہے کہ خطیب تو انا کہتا ہے ہم نہیں کہتے فاتحہ میں نہیں کہتے کیا فرق پڑتا اگر کہتے تو اور کیوں نہیں کہہ سکتے کلام میں کیا کمی رہ جائے گی اگر کہہ دیں گے تو میرے نزدیک لگتا تو ایسے ہے جیسے اگر انا کہیں تو بات میں اور تاثیر ہوگی اور اب طاقتور کلام ہوگا اور پرزور کلام ہوگا اگر آپ کہیں بے شک تمام تعریف اور تمام شکر اللہ تعالیٰ کے لیے تو فرق کیا پڑا پھر اس کو سمجھنے کے لیے عربی زبان کا ایک قاعدہ سمجھنا ضروری ہے جس میں اہل لغت نے زبان کو دو حصوں میں تقسیم کیا ہے کہتے ہیں کہ عربی جملہ یا تو خبری ہے یا انشائی ہے دو الفاظ استعمال کرتے ہیں یہ یا تو خبری ہے دوسرا لفظ کیا تھا انشائی ہے خبری کے معنی ہیں کہ آپ کسی کو کسی چیز کے بارے میں بتا رہے ہیں آپ انفارمیشن دے رہے ہیں آپ کسی کو انفارم کر رہے ہیں کسی کو خبر دے رہے ہیں کسی کو کوئی ایسی بات بتا رہے ہیں جو اس کو پتہ نہ ہو ٹھیک ہے یا کسی کو یاد دہانی کرا رہے ہیں جہاں تک خبر دینے کا تعلق ہے وہ کلام خبری ہوتا ہے خبری ہوتا ہے پھر ایک اور طرح کا کلام ہے جس میں صرف آپ کے دماغ آپ کے دل میں کوئی احساس ہے اور وہ احساس آپ کی زبان پر آ گیا آپ کسی کو خبر نہیں دے رہے صرف اپنے احساسات کو آپ زبان پر لا رہے ہیں اس کلام کو انشائی کہا جاتا ہے میں آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں آپ کو کسی نے کال کی اور آپ فون کر رہے ہیں اپنے کیا نام ہے فرض کریں بیٹے کو فون کر رہے ہیں بیٹا کالج گیا ہوا ہے بیٹے کو فون کر رہے ہیں اٹھا نہیں رہا وائس میل پہ جا رہا ہے بار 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 دو تین گھنٹے بعد کال اس نے اٹھا لی امی سوری وہ کلاس میں تھا تو پہلے الفاظ آپ کے جو زبان سے نکلے فرض کریں نکلے الحمدللہ اب زبان میں طرح دل میں طرح طرح کے خیال تھے کیا ہو گیا اسے لیکن جب خبر ملی کہ ٹھیک ہے خیریت سے ہے تو پہلے الفاظ کیا نکلے الحمدللہ اب اس وقت جو الفاظ آپ کی زبان سے نکلے الحمدللہ کے وہ آپ کسی کو خبر نہیں دے رہے کسی کو آپ سکھا نہیں رہے بتا نہیں رہے وہ صرف آپ کا اپنا ایک احساس تھا جو آپ نے اپنی زبان پر آپ اس کو لے آئے وہ ہے کلام انشائی کلام انشائی لیکن اگر فرض کریں آپ کسی کو بیٹھ کے آپ سمجھا رہے ہیں دیکھو تمام تعریف تمام شکر اللہ تعالیٰ کے لیے ہے اور اسے آپ کہتے ہیں وہی الفاظ الحمدللہ اب اس مثال میں وہ کلام انشائی نہیں ہے اب وہ خبری ہے فرق سمجھ میں آیا ہے ان دونوں کا خبری اور انشائی کا اب عربی زبان کا قاعدہ یہ ہے کہ کلام کوئی بھی یا خبری ہو سکتا ہے یا انشائی ہو سکتا ہے لیکن اگر کلام میں انا ہو انا کا لفظ استعمال ہو
تو وہ کلام صرف خبری ہو سکتا ہے، وہ انشائی نہیں ہو سکتا. انشائی کلام میں آپ انا استعمال نہیں کر سکتے. اچھا، اگر آپ انا استعمال نہ کریں تو وہ کلام خبری بھی ہو سکتا ہے اور وہ کلام انشائی بھی ہو سکتا ہے. اگر فاتحہ میں ان الحمد للہ ہوتا، اگر یہ کہا ہوتا تو کلام خبری تو ہوتا، کیا نہ ہوتا؟ انشائی نہ ہوتا. کبھی آپ درس قرآن میں بیٹھے ہیں، جیسے ابھی بیٹھے ہیں، اور میں الحمدللہ کہہ رہا ہوں، ابھی جب کہہ رہا ہوں تو یہ کلام کیا ہے؟ خبری ہے. ہم نماز میں کھڑے ہیں اور الحمدللہ کہہ رہے ہیں، اس وقت فوراً وہ کلام کیا ہو گیا؟ انشائی ہو گیا. اب اس کلام کو دونوں طرح سے استعمال کرنے کی ہمیں کم موقع مل گیا ہمیں، رائٹ؟ تو کبھی کبھی زبان میں لفظ زیادہ ایڈ کرنے سے، زیادہ اضافہ کرنے سے فائدہ کم ہو جاتا ہے، فائدہ کم ہو جاتا ہے. تو انا بھی یہاں پر صحیح نہیں ہے. الحمدللہ یہ دل کی آواز ہے انسان کی، اس لیے اگر اس کو خبر ہی کر دیتے تو اس میں پھر دل کی آواز نہ رہتی. وہ کلام صرف کسی اور کے لیے ہوتا، اور یہ دوسری بات ہے. اگر آپ انا کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ جو بات آپ کرنے لگے ہیں وہ کسی اور کے فائدے کے لیے. انہ مسلم، بے شک وہ مسلمان ہے. آپ بے شک کہتے ہیں تو کسی اور کا شک دور کرنے کے لیے کہتے ہیں نا، اپنا شک دور کرنے کے لیے تھوڑی، آپ کو تو شک ہے ہی نہیں. انہ کا لفظ استعمال ہی ہوا کسی اور کے لیے. اگر آپ انہ کا لفظ استعمال کرتے تو الحمدللہ آپ کسی اور کو بتا رہے ہیں، خود کو نہیں، خود کو نہیں. اب ہم الحمدللہ پڑھتے ہیں تو کسی اور کو بھی کہہ رہے ہیں اور خود کو بھی کہہ رہے ہیں. تو انہ بھی wouldn't work، وہ بات نہ بنی جو الحمدللہ میں ہے، سبحان اللہ. اچھا، اب آگے تھوڑا اور چلیں. میں بات کر رہا تھا جب مغرب کی بریک سے پہلے للہ الحمد اور الحمدللہ کے فرق کے درمیان. آپ کسی سے بحث میں لگے ہوئے ہیں اور وہ شرک کرتا ہے، وہ کہتا ہے تعریف تو میں اللہ تعالیٰ کی کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور لوگوں کی بھی تعریف ہونی چاہیے، کچھ اور بتوں کی بھی تعریف ہونی چاہیے. اس شخص سے الحمدللہ کہنا کافی نہیں ہے، کیونکہ الحمدللہ کو وہ مانتا ہے. کس بات کو نہیں مانتا؟ للہ الحمد کو نہیں مانتا. للہ الحمد میں کیا معنی نکلے آپ کو یاد ہے؟ صرف، صرف ماننے کو وہ تیار نہیں ہے. صرف کا لفظ آپ اس وقت استعمال کریں گے جب آپ کسی سے بحث میں لگیں، خاص کر الحمدللہ کے لیے، کیونکہ آپ کسی کو کہہ رہے ہیں دیکھو تمہارا نظریہ غلط ہے، تم ہم تو کر رہے ہو لیکن صرف اللہ کی نہیں کر رہے، مجھے تمہیں صحیح کرنے کی ضرورت ہے، تمہاری اصلاح کی ضرورت ہے، تو میں تم سے کہوں گا للہ الحمد. اب دیکھیں، ہم عید کی نماز پہ کہتے ہیں للہ الحمد، آہستہ سے کہتے ہیں، زور سے کہتے ہیں. زور سے اس لیے کہتے ہیں کہ اور کوئی جو کسی اور کی حمد کر رہا ہو اس کو بھی سنائی دے کہ ہم صرف اللہ تعالیٰ کی ہے. اور یہ الفاظ ہمیں کب ملے؟ یہ ہمیں اس وقت ملے جب فتح مکہ کے موقع پر مسلمانوں نے عید جب بنائی، بت توڑے، ہر جگہ بت ٹوٹے پڑے، وہی بت جو سینکڑوں سال سے جو مشرک ہیں عرب کے ان کی عبادت کیا کرتے تھے. اور اب آپ سنیں پورے لاکھوں لوگ اس ایک گونج میں کہہ رہے ہیں اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر. پھر کیا کہتے ہیں؟ وللہ، آج تو للہ الحمد ہوا نا، للہ الحمد. اب کیا رہ گیا ہم کرنے کو؟ جن اور چیزوں کی تم ہم کرتے تھے وہ تمہارے سامنے ہمارے پیروں کے نیچے ہیں. تو وہ موقع تھا کہنے کا للہ الحمد. اچھا، اب قرآن میں سورہ جاثیہ میں سورہ نمبر 45، مجھے اردو نمبر بھی تھوڑے سے آتے ہیں، سورہ نمبر 45، اوکے، آیت نمبر مجھے یاد نہیں کون سی ہے، لیکن آخر میں، بالکل آخر میں سورہ جاثیہ کے، للہ الحمد، للہ الحمد رب السماوات و رب الارض رب العالمین. الفاظ للہ الحمد قرآن میں بھی ہیں، فاتحہ میں نہیں ہیں. فاتحہ میں الحمدللہ، جاثیہ میں کیا کہا میں نے؟ للہ الحمد. تو سوال پیدا ہوتا ہے، اگر قرآن میں ایک جگہ الحمدللہ ہے، دوسری جگہ للہ الحمد ہے، تو یہ کیوں نہیں کر سکتا کوئی؟ میں آپ کو سکیپٹک کی طرف سے بتا رہا ہوں. جس انسان کے دماغ میں شک ہو نا، وہ اس طرح کے سوال اس کے دماغ میں آتے ہیں. وہ کہتا ہے کیوں نہ کرتے ایسا کہ ہم للہ الحمد سورہ جاثیہ کا لے کے فاتحہ میں ڈال دیں، اور الحمدللہ سورہ فاتحہ کا لے کے جاثیہ میں ڈال دیں. کیا فرق پڑا؟ صرف کا ہی فرق پڑا نا، کوئی بڑی بات نہیں ہے. فرق یہ ہے کہ سورہ جاثیہ تمام کی تمام ایک جدال ہے، ایک بحث ہے، اور شروع سے آخری تک وہ بحث ہے شرک کرنے والوں کے خلاف. اور شرک کرنے والوں کے خلاف تمام بحث کے آخر میں کیا کہنے کی ضرورت ہے؟ للہ الحمد. کیونکہ شرک کرنے والے کے خلاف اگر آپ بحث کے آخر میں کہیں الحمدللہ تو وہ تو مان بھی جائیں، للہ الحمد نہیں مانے گا. لیکن پھر فاتحہ میں کیوں نہیں کہا؟ کیونکہ فاتحہ میں بحث ہے ہی نہیں.
فاتحہ تو ہماری فطرت کی ہمارے دل کی آواز ہے اور انسان کی فطرت میں شرک ہے یا توحید ہے انسان کے دل کی اصل آواز جو ہے وہ توحید ہے ہمارے دل میں صرف کی ضرورت ہی نہیں ہے کیونکہ ہمارے دماغ میں کسی اور کی طرف خیال جانا ہی نہیں چاہیے الحمدللہ اس لیے کہا کہ انسان کی طبیعت میں انسان کی نیچر میں کسی اور کی حمد کرنا ہے ہی نہیں سرے سے اور کیونکہ یہ فاتحہ اس کو کہتے ہیں سورۃ الفطرہ ہماری طبیعت کی آواز ہماری طبیعت میں صرف کی ضرورت ہی نہیں ہے الحمدللہ as a matter of fact اور ہوگا کیا الحمدللہ تو للہ الحمد اور الحمدللہ ہر لفظ ہر جملہ جس طرح کہنا چاہیے جس مقام پہ کہنا چاہیے وہاں کہا گیا ہے اور اس کو آپ ہٹانے کی کوشش بھی کرنے وہ بات نہیں بنے گی جو دوسری طرح بنتی ہے تو یہ فرق تھا للہ الحمد اور الحمدللہ کا اب آگے تھوڑا چلیں الحمدللہ الحمد میں پہلا لفظ ہے ال کا ترجمہ نہیں ہوتا یہاں ال کے عربی میں بہت سارے فوائد ہیں جو اہل لغت ہیں ان کے یہاں کم از کم چار اس کے معنی نکلتے ہیں ال کے ابھی میں اس بارے میں آپ سے بحث نہیں کرنے لگا لیکن ایک ان میں سے معنی لام الاستغراق جسے کہتے ہیں اس کا معنی یہ ہے کہ تمام تر حمد اللہ تعالیٰ کے لیے اگر ال نکال دیں کلام میں سے اگر آپ کہیں حمدن للہ هذا يمكن في العربية كنت اتحدث بالعربية سوری عادتاً عربی نکل آتی ہے کبھی کبھی زبان سے یہ ممکن تو ہے عربی میں کہ آپ ال نکال دیں لیکن پھر معنی پہ پھر فرق پڑ جاتا ہے فرق یہ پڑتا ہے کچھ حمد اللہ تعالیٰ کے لیے ہے اگر ال نہ ہو وہاں تو معنی یہ ہوتا ہے کچھ حمد اللہ تعالیٰ کے لیے تو اٹس ناٹ اپروپریٹ یہ تو اللہ تعالیٰ کے لیے مناسب ہی نہیں کہنا حمد للہ تو ال بھی لازمی ہے ال کو بھی نہیں ہٹا سکتے اچھا آگے چلیں حمدن للہ اور الحمد للہ ہم پڑھتے ہیں الحمد للہ پیش ڈالتے ہیں نا آخر میں اگر زبر ڈال دیں فرض کریں زبر ڈال دی یا تو لام ہٹا کے زبر ڈال دی حمدن للہ یا لام رکھا بھی اور زبر ڈال دی الحمد للہ پھر کیا فرق پڑا اس فرق کو میں تھوڑی تقریباً 10-15 منٹ بعد آپ کو سمجھاؤں گا کہ اس کے لیے تھوڑی ایکسپلینیشن کی ضرورت ہے تھوڑی مجھے آپ کو کچھ اور چیزیں سمجھانی پڑیں گی پھر آپ سمجھیں گے یہ زبر زیر سے کیا فرق پڑتا ہے پہلی بات سمجھنے کی یہ ہے اچھا یہ انگریزی میں میرے لیے اور آسان ہے دیر آر وربز اینڈ دیر آر ناؤنز رائٹ افعال اور اسماء اردو میں بھی فعل کا لفظ استعمال کرتے ہیں لیکن پتہ نہیں کتنا عرصہ ہو گیا آپ نے کبھی اردو گرامر پڑھی بھی ہوگی کہ نہیں اب تو آپ توبہ کر چکے ہیں ان باتوں سے لیکن ایک ہوتا ہے فعل اردو میں بات کریں فعل تو عربی ہوگی نا فعل ایک ہوتا ہے فعل ایک ہوتا ہے اسم فعل میں ہوتا ہے ماضی اور حال اور مستقبل مستقبل اردو میں کہتے ہیں مستقبل عربی میں کہتے ہیں ماضی حال مستقبل ٹھیک ہے اچھا اگر میں آپ سے کہوں میں نے کھانا کھایا ہو گیا فعل میں کیا ہوا اسم میں اسم ہوں کھایا فعل میں کھانا کھا رہا ہوں فعل کہاں ہے کھا رہا ہوں فائل اور اسم کہاں ہے میں کھانا بھی اسم ہے اور میں بھی اسم ہوں ٹھیک ہے میں کھانا کھاؤں گا فعل کہاں ہے کھاؤں گا اسم کہاں ہے لفظ میں اسم ہے اور لفظ کھانا بھی اسم ہے ٹھیک ہے نا تو اسم ہے اور فعل میں لازمی ہے کہ یا تو ماضی ہو یا حال ہو یا مستقبل اس کی ایک شرط تو یہ ہے کہ فعل میں ماضی حال مستقبل ہونا لازمی ہے اور اسم میں نہ ماضی ہوتا ہے نہ حال ہوتا ہے نہ مستقبل ہوتا ہے اسم میں وقت کی قید نہیں ہوتی فعل میں وقت کی قید لازمی ہے پہلا فرق یہ دوسرا فرق یہ کہ فعل خود بخود نہیں ہوتا اس کو کرنے والا چاہیے کھا رہا ہوں میں کسی نہ کسی کو تو کھانا پڑے گا پڑھ رہا ہوں میں کسی نہ کسی کو تو پڑھنا پڑے گا دیکھنا کسی کو دیکھنا پڑے گا یعنی فعل اپنے طور پہ خود نہیں کھڑا ہو سکتا اس کو کرنے والا چاہیے سمجھ رہے ہیں نا فاعل جسے کہتے ہیں فاعل کہتے ہیں لیکن اس کو کرنے والا چاہیے انگریزی میں اس کو سبجیکٹ کہتے ہیں ہم میں آسانی کے لیے ڈوئر کہہ دیتا ہوں کبھی کبھار ڈوئر کرنے والا اس کی ضرورت ہے آپ کو فعل میں فعل کا اس کے بغیر چارہ نہیں ہے ٹھیک ہے یا تو آپ صراحتاً یعنی ڈائریکٹلی کہہ دیں کہ میں کھانا کھا رہا ہوں اگر آپ یہ بھی کہہ دیں کھانا کھایا گیا تو اشارہ ہے کسی نے تو کھایا ہوگا نا کوئی تو ہے جس نے کھایا ہوگا اچھا اسم میں کسی کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے جیسے قلم اب قلم میں نہ کسی کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے لکھنا فعل ہے فعل میں لکھنے والے کی ضرورت ہے کون لکھ رہا ہے کب لکھ رہا ہے تو فعل کی دو شرطیں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں ابھی ایک تو اس کا زمانہ ہے یا ماضی ہے یا حال ہے یا
مستقبل ہے اور دوسرے کی شرط دوسری شرط کیا ہے اس کا کوئی کرنے والا چاہیے اس کا کوئی کرنے والا چاہیے اچھا جب ہم کہتے ہیں الحمدللہ الحمد تعریف اور شکر سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ الحمد کا لفظ اسم ہے یا فعل ہے مشکل سوال ہے پتا ہے مجھے مشکل سوال ہے تھوڑا سوچیں اس بارے میں الحمد ترجمہ کیا تھا تعریف اور شکر اللہ تعالیٰ کے لیے تعریف اور شکر فعل ہوا یا اسم ہوا فعل ہوا فعل کی کیا شرط تھی کچھ یاد ہے فعل کی شرط کیا تھی زمانہ ہونا چاہیے تعریف کی کوئی تعریف کا کوئی زمانہ ہے تعریف کا تو کوئی زمانہ نہیں تعریف کرنا اور چیز ہے تعریف بذات خود تعریف ایک نظریہ ہے ایک فکر ہے تعریف اس میں نہ کوئی زمانہ ہے اور تعریف کرنے والا بھی کسی کا کوئی ذکر نہیں الحمدللہ جو ہم نے کہا تمام تعریف اللہ کے لیے اگر میں آپ سے کہوں یہ گاڑی میرے لیے گاڑی میرے لیے تو کیا گاڑی فیل ہو گئی نہیں میں کہوں یہ مسئلہ آپ کے لیے ہے تو مسئلہ کیا ہوا اسم ہوا یا فیل ہوا اب بتائیں اسم ہوا نا اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر فعل استعمال کرتے تو کیا فرق پڑتا اگر یہ کہہ دیتے احمد اللہ عربی میں کہتے ہیں احمد اللہ میں نے اللہ کی حمد کی میں اللہ کی حمد کرتا ہوں آپ دیکھتے ہیں نا کہ فاتحہ کے درمیان میں ایاک نعبد پڑھتے ہیں نا ہم آپ کی عبادت کرتے ہیں ہم تیری عبادت کرتے ہیں ہم دعویٰ کرتے ہیں فعل استعمال ہوا ہے تو شروع میں فعل کیوں نہیں استعمال کر دیا ہم اللہ تعالیٰ کی حمد کرتے ہیں اب ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے ہیں ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں ہمیں نکال دیا کلام سے اللہ تعالیٰ کے لیے حمد ہے فرق کیا پڑا اگر میں کہوں میں حمد کرتا ہوں یا ہم سب اکٹھے کہیں ہم حمد کرتے ہیں تو پہلا مسئلہ یہ ہوا کہ فعل میں یا تو ماضی ہوتا ہے یا حال ہوتا ہے یا مستقبل ہوتا ہے اس کا معنی یہ ہے کہ فعل ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا فعل ہمیشہ کے لیے ہو نہیں سکتا آپ کھانا کھا رہے ہیں ہمیشہ کے لیے نہیں کھا رہے آپ کچھ لکھ رہے ہیں ہمیشہ کے لیے نہیں لکھ رہے ممکن نہیں تو اگر ہم کہہ دیتے کہ ہم حمد کرتے ہیں تو فعل خود یعنی حمد خود عارضی ہو جاتی ٹیمپرری ہو جاتی کیونکہ ہم کتنا عرصہ رہیں گے اس دنیا میں اور اگر ہم ہر سانس بھی حمد کرتے رہتے تو کتنے سال حمد ہو جاتی اچھا اسم میں کیا فرق تھا اسم میں نہ ماضی ہوتا ہے نہ حال ہوتا ہے نہ مستقبل ہوتا ہے اس کا معنی یہ ہوا کہ اسم میں ہمیشگی ہوتی ہے اسم ہمیشہ کے لیے ہوتا ہے الحمدللہ کہنے کا فائدہ کیا ہوا پھر کہ یہ حمد ہمیشہ کے لیے ہے شروع سے ہے آخر تک رہے گی تم ہو نہ ہو میں ہوں نہ ہو حمد رہے گی حمد کہیں نہیں جا رہی اس حمد کو ہماری ضرورت بھی نہیں ہے کیونکہ دوسرا فائدہ یہ تھا میں نے آپ سے کہا فعل کی دوسری شرط یہ تھی کہ فعل کو کوئی کرنے والا چاہیے کہا تھا نا فعل نہ صرف یہ کہ ماضی حال یا مستقبل میں قید ہوتا ہے اس کی دوسری شرط یہ تھی کہ فعل کو کوئی کرنے والا چاہیے اللہ تعالیٰ نے اسم استعمال کیا اور اسم کو کوئی کرنے والا نہیں چاہیے مقصد یہ ہے کہ حمد کو تمہاری ضرورت نہیں ہے میری ضرورت نہیں ہے اگر یہ کہتے کہ ہم حمد کرتے ہیں تو اس وقت ہی حمد ہوتی جب ہم کرتے ہم نہ کرتے تو نہ ہوتی میں لکھ رہا ہوں میں لکھوں گا تو لکھا جائے گا میں نہیں لکھوں گا تو نہیں لکھا جائے گا میں گاڑی چلا رہا ہوں میں چلاؤں گا تو چلے گی نہیں چلاؤں گا تو نہیں چلے گی اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس تمام تصویر سے ہمیں نکال دیا کیونکہ حمد ہمارے لیے ہمارے ہم پر ڈپینڈ ہی نہیں کرتی اس کا دار و مدار ہم پر نہیں ہے یہ ہے الحمدللہ اگر میں اور دوسری بات یہ بھی بتا دوں کہ فاعل کرنے والا کتنے کرنے والے ہوں گے اگر میں کہہ دوں ہم حمد کر رہے ہیں اس کمرے میں جو لوگ ہیں یا اس ریکارڈنگ کو جو لوگ دیکھیں گے کتنے لوگ ہو جائیں گے کیا صرف ہم ہی ہیں جو حمد کر رہے ہیں کیا اور بھی لوگ ہیں جو حمد کرتے ہیں کیا اور مخلوق اور ہے جو حمد کرتی ہے کیا صرف اس دنیا میں ہی مخلوق ہے جو حمد کرتی ہے کیا صرف اس آسمان میں جہاں تک ہمیں نظر آتا ہے وہیں تک حمد ہے یا اس تمام دیکھی کائنات میں ہی صرف حمد ہے یا کیا غیب میں بھی کوئی حمد ہوتی ہے اگر ہم حمد میں کسی ایک کو کہہ دیں یہ کرنے والا ہے تو پھر باقیوں کو تو ذکر ہی نہیں ہونا باقی تو سب مس ہو گئے الحمدللہ میں کسی کو نہیں چھوڑا حمد اللہ تعالیٰ کے لیے ہے پوری کائنات حمد کر رہی ہو تب بھی ہے کوئی کائنات میں باقی نہ رہے کرنے والا تب بھی ہے الحمدللہ سبحان اللہ ما اعجب هذا الكلام کیا عجیب کلام ہے